साइड ना वो नीचे देखा होगा कितना कितना लोग हैं? हम 6 फैमिलियां सही क्या सामने आओ 6 फैमिली जी एक 6 लोग हैं बस इंगा कोई है यो कमरा पंचायत कर रहे ये कमरा है सारे के और वो बड़ा कमरा इनकी मकान और जमीन दोनों में चल गया पीछे है तो दसों का पीछे मजदूरी कर गया टाइम तो पाने इस पाँच मिनट के अल्लाह ताला पाने अपने अपने काम किसी की पता नहीं सा लगना क्या करने क्या खाने और ये अल्लाह ने तरफों आ गया सही मसीह चलो अल्लाह फिर मदद करना लो अल्लाह फिर मदद कराओ इंशाल्लाह सरकार की तरफ पूरी तब उमर अब्दुल्ला साहब की पूरी नजर है कोशिश हमारा वास्ते चलो अल्लाह का राशन वगैरह मिल रहा था ना राशन मिल जाएगी पैसा थोड़ा था जी 2-4 लाख रुपया देना था एसडीआरएफ पे वो भी इनके अकाउंट में बाकी कोई टेंशन डाले से तो नहीं आसानी लगे साहब जी अभी तो हमारे को कुछ नहीं मिला क्या राशन जितना राशन ना शुक्रिया जेड़ा जिनकी नहीं आए क्या डाले से वो भी नहीं इधर आए क्या डाले से ना इधर परे रखे हैं कितने आसानी नहीं होती नहीं तुसे जिसे तुसे बात जासो उसको दे सकें टेंट हाँ नहीं टेंट भी दे देंगे टेंट रखे तुसे वैसे रखे टेंट भी तो हम दिया देंगे इंशाल्लाह पूरा ये वाली रिपोर्ट चल गई कोई बात नहीं नाम क्या शु हाँ हाँ किसका आपका नाम क्या ये नायब सरपंच नीचे शोकत नायब सरपंच अब्दुल रशीद नायब सरपंच जरा सांगला साहब हैं यहाँ के जिनकी फैमिली के 4 आदमी जो है शहीद हुए हैं और 3 लाशें जो हैं वो अभी नहीं मिली हैं। अल्लाह करे कि वो लाशें भी मिलें और उनका जनाजा हो और जो मजहबी रसूमात हैं वो अदा करें। और मैं इनके हौसले को, इनकी दलेरी को, इनके सब्र को मैं सलाम पेश करता हूँ कि जिस बुर्दबारी से, जिस सब्र से, इस्तक़लाल से उन्होंने इस मुसीबत का सामना किया है, इसके लिए हमारी दुआएं इनके साथ हैं। मैं सलाम पेश करता हूँ। और सबसे बड़ी बात ये एक छोटी नन्ही सी बच्ची, 2 छोटी नन्ही बच्चियाँ जो उस तूफ़ान में, उस सैलाब में बच गई हैं, अभी मेरे साथ थी वो अंदर। अगर यहाँ नज़दीक कहीं है तो वो अगर कैमरा के सामने अगर लाएँ उनको, देखिए किस तरीके से अल्लाह तबारक तआला ने नन्ही बच्ची जो इनके हाथ से निकल गई थी, वो अल्लाह तबारक तआला ने उसको दोबारा ज़िंदगी दी है। उस तूफ़ान में, अंधेरी रात में, और जब एक तूफ़ान आ रहा था उसमें अल्लाह ताला ने दोनों बच्चियों की ज़िंदगी जो है बख्शी है। एक बच्ची जो अपने वालिद के कंधे पे थी, जब वालिद डूबने लगा, जब तगियाने में आ गया तो वालिद ने इसको अंदर की तरफ सेफ की तरफ फेंका और ये बच्ची बच गई। और ये दादा के हाथ में थी। जब दादा जो है पानी में गिर गए, उन्होंने भी इसको फेंक दिया। और जब दादा क्रॉस करके गए
اس پانی کو، اور آگے دیکھتے ہیں کہ آگے سے یہ بچی جو ہے بالکل برہنہ حالات میں واپس آ رہی ہے، اندھیرے اور گپ اندھیرے میں۔ میں ان بچیوں کی حوصلے کو، ان بچیوں کی دلیری کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، اور میں جو ان کے دادا محترم ہیں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، اور میں تمام لوگوں کا جن لوگوں نے ان کی ڈھارس بندھائی ہے، جو لوگ اس مشکل ٹائم میں ان کے ساتھ رہے، ان سب کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس مشکل ٹائم میں ان کی ڈھارس بندھائی، ان کا ساتھ دیا۔ میں آنریبل ایم ایل اے صاحب کا، شادی خان صاحب کا، تاج صاحب کا، سعید صاحب کا، اور ہمارے نذیر صاحب کا، لال خان صاحب کا، اور ہمارے اعظم صاحب، دوسرے ہمارے ساتھی جو پچھلے 5-7 دن سے لگاتار جو ہیں وہ تعزیت میں اور اس جو اعتمادداری میں اور لوگوں کا جو ہے لوگوں کی خبر لے رہے ہیں، میں آپ سب کا شکریہ کروں گا، بہت مہربانی۔ ذرا سانگلا میں آج آیا ہوں، میرے ساتھ آنریبل ایم ایل اے سنگور، دوسرے ہمارے تنظیم کے ساتھی بھی ہیں۔ یہاں ایک پچھلے دنوں ایک بڑا حادثہ ہوا ہے جس میں ہمارے 4 آدمی جو ہیں وہ لقمہ اجل بنے، وہ شہید ہوئے ایک پلوٹ بریسٹ کی وجہ سے، اور ان کے وہاں تعزیت کے لیے میں آیا ہوں، اور پھر یہاں جو دوسرے کیمپس لگے ہوئے ہیں جو کوئی 60 کے قریب جو ہیں جو لوگ جن کے مکان اور زمینیں جو بہ گئی ہیں، جو لینڈ لیس اور ہوم لیس ہو گئے ہیں، ان کو بھی میں ملا ہوں، اور لوگوں کی مشکلات بھی سنی ہیں، لوگوں کی پرابلمس کے بارے میں، اور ڈیٹیل تفصیلاً ڈسکس بھی ہم نے کیا ہے کہ کیا فیوچر کورس آف ایکشن ہوگا۔ متعلقہ ایڈمنسٹریشن کو آلریڈی آنریبل چیف منسٹر صاحب کی طرف سے ڈائریکشن ہے، اور جو نار کے مطابق ایکٹ جوڈیشل ریلیف جو ہے گورنمنٹ کو دینی تھی، وہ آلریڈی وہ جو ہمارے لواحقین ہیں جن کے ہمارے عزیز جو ہیں لقمہ اجل بنے، ان کو پرووائڈ کر دی گئی ہے، اور باقی ان کی سیٹلمنٹ کے لیے، ان کی ری ہیبلیٹیشن کے لیے، اور ان کی مزید ان کی پرابلمس مشکلات کو حل کرنے کے لیے ایک جامعہ جو ہے، ایک پلان جو ہے وہ بنے گا، اور انشاءاللہ میں نے یہ بھی گزارش کی ہے کہ میں یہاں دوبارہ آؤں گا انشاءاللہ، اور اس سارے سسٹم کو بڑے قریب سے مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔ خطہ پیر پنجال میں بڑا نقصان ہوا ہے، راجوری میں بھی، اور یہاں آپ کا جو پڑوس میں گاؤں ہے مڑا میں، اور اسی طریقے سے املاک کا نقصان ہوا ہے، سرکاری پراپرٹیز کا نقصان ہوا ہے، لوگوں کی جائیداد کا نقصان ہوا ہے، تو بڑا نقصان جو ہے وہ کیونکہ یہاں جانیں تلف ہوئی ہیں، اس کے لیے پورا خطہ پیر پنجال جو ہے وہ صدمے میں ہے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس مشکل وقت کو ہمارے لیے سہل کرے، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے، اور یہ متاثرین جو ہیں ان کے لیے آسانیاں اللہ تبارک تعالیٰ پیدا کریں، اور اس مشکل سے نکلیں۔ بہت شکریہ۔